वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 2 सितंबर बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज बहुत सी अहम और दूरस्थ तब्दीलियों का आगाज़ हो सकता है, जिसकी वजह से आपको बहुत सुकून और इत्मीनान हासिल हो सकेगा। अगर ऐसा हुआ तो आपको खुशी के अलावा अपने शरीके हयात से मौजूदा ताल्लुकात को भी बेहतर बनाने में मदद मिल सकेगी। आपको अपने दिगर अमूर मुशावरत करने के बाद ही शुरू करने चाहिए, वरना आपकी जज्बातियत और जल्दबाजी के असरात आपके अलावा दूसरों की परेशानी का बाइस भी बन सकते हैं। आज आप मोहब्बत भरी सरगर्मियों का आगाज़ करने की कोशिश कर सकते हैं और इसके अलावा आप किसी प्रोग्राम को भी हतमी शक्ल दे सकते हैं। आपको आज ना सिर्फ कई मौके मैसर आएंगे, बल्कि आपकी बहुत सी पुरानी उम्मीदें भी पूरी हो सकेंगी। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपने अहदाफ की तकमील के लिए सफ़र करना और दूसरों को अपनी उम्दा गुफ्तगू के ज़रिए अपना हम आहंग बनाना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा, जिसकी वजह से आपकी माली हालत को भी सहारा मिल सकेगा। ये ज़रूर है कि आपकी माली हालत ठीक नहीं है, लेकिन हिम्मत ना हारें, क्योंकि बहुत जल्द अपनी लगन और उम्मीद भरे जज्बात के साथ आप ये सब कुछ मामूल पर ला सकेंगे। आज अपने समाजी मामलात में बहुत मुतहर्रिक होने की वजह से दूसरों की नज़र में अहम मुकाम हासिल कर सकेंगे। अपनी दानश्वराना हिस्स को तस्कीन देने के लिए किसी ख़ास शोबे का इंतखाब कर सकेंगे, जिसकी वजह से आपकी कुदरती खूबियों में मज़ीद बेहतरी पैदा हो सकेगी और आपको फितरी तौर पर सुकून भी मिल सकेगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने दोस्तों की जानिब से मिलने वाली किसी पेशकश को न सिर्फ कबूल करें, बल्कि इसे अमली शक्ल देने की कोशिश भी ज़रूर करें। आपकी अपने शौक़ की तस्कीन के लिए की गई कोशिशें और अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए उठाए गए अमली इक़दामात की वजह से आपके कई दोस्त और ख़ासकर आपकी शरीके हयात आपसे बहुत खुश हो सकते हैं, क्योंकि इन्हें आपकी जानिब से नज़रअंदाज किए जाने का खौफ था। आपके कुछ अरसा कबल उठाए गए अमली और पेशा वराना इक़दामात के शानदार नताइज आपके सामने आने से आप में नई मंजिलों के हसूल की सोचें और जज्बात पैदा हो सकेंगे। इन्हीं जज्बात को मद्देनज़र रखते हुए अपने घरेलू अमूर को हल करना भी बहुत आसान होगा। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने रिश्तेदारों का साथ हासिल करने के लिए अपनी कुदरती सलाहियतों को इस्तेमाल में लाने की देर होगी कि सब कुछ मामूल से हटकर आपकी ज़ात का हिस्सा बन सकेगा, जिससे सभी हैरान हो जाएंगे। आपको अपने सामने आने वाले मौक़ों से भरपूर फ़ायदा उठाकर दूसरों से आगे निकलने की कोशिशों में कामयाबी हासिल करनी चाहिए, मगर अपने आप को मतवाज़न रखना बहुत ज़रूरी होगा। आज का दिन आपके लिए बेहतर साबित हो सकेगा, जबकि अपने एहसासात की हद तक जो मुश्किल भी सामने आएगी, आप अपनी सलाहियतों को बुरुए कार लाकर इसे बआसानी दूर कर सकेंगे। याद रखें कि आज अपनी मंजिल के हसूल में आने वाली रुकावटों को ख़त्म करना आपके लिए आसान होगा। लियो बुर्ज असद। आज आपको अपने मोहब्बत भरे अमूर पर मुकम्मल तवज्जो देना होगी, जबकि अपने जज्बात भी काबू में रखना होंगे, क्योंकि आपके मुंह से निकली हुई बातें जल्द पूरी हो जाती हैं, जिसे लोग बहुत घबराते हैं। आज मिलने वाले मौके की वजह से आपको अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने और अपनी मंजिल को हासिल करने के लिए अमली इक़दामात भी करने होंगे। किसी ऐसे फ़र्द से भी मुलाकात मुतवक्का हो सकती है जो आपके जज्बाती मसाइल के हल में आपका सबसे बड़ा मददगार साबित हो सकेगा और आपकी तख्लीकी खूबियों को भी दूसरों के सामने लाने में आपको बेहतरीन मशवरों से नवाज सकेगा। इसीलिए इस शख्स से आपको उम्दा और नफीस गुफ्तगू करके अपने मफादात का हसूल मुमकिन बनाना होगा।
ورگو برج سنبلہ، آج آپ کو اپنے مقرر کردہ اہداف کے حصول کے لیے کوششیں جاری رکھنا ہوں گی اور اپنے جاری امور کو بھی مکمل کرنا ہوگا۔ آج کسی اہم شخصیت کی وجہ سے آپ کو ایسی پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش کی جا سکتی ہے جس کی نوعیت فنکارانہ انداز کی ہوگی، مگر آپ کے لیے مالی طور پر یہ ملازمت فائدہ مند ثابت ہو سکے گی اور آپ دلی طور پر بھی مطمئن ہو سکیں گے۔ دوسروں سے اپنے راز کی باتیں شیئر کرنے سے گریز کریں، کیونکہ کل کو یہی بات آپ کے خلاف بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ اپنے مالی حالت کے بارے میں فکر مند نہ ہوں، آپ کو کسی طے شدہ منصوبے کو لازمی طور پر آگے بڑھانا پڑے گا تاکہ اپنے ذاتی معاملات کو بھی ترقی کی منزل تک لے جا سکیں۔ لبرا برج میزان، آج آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ اپنے موجودہ تعلقات کو بہتر بنانے کا موقع مل سکتا ہے، اسی لیے آپ کو تیار رہنا چاہیے اور فائدہ اٹھا کر سیر و تفریح کا منصوبہ بنا کر اپنے شریک حیات کو ساتھ لے جائیں اور اپنی زندگی کو خوشگوار بنانے کی کوشش کریں۔ آج آپ کے ستارے آپ کے معاون اور مددگار ثابت ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کے خیالات کو خاصی پذیرائی مل سکے گی، لیکن یہ سب کچھ ہونے کے باوجود آپ کو دوسروں کی باتوں کو باغور سننا ہوگا اور ان کی رائے کو بھی اہمیت دینی ہوگی۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آج اپنے اہم معاملات کو حتمی شکل دے کر مسئلے کو ختم کرنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ بعد میں غلطی سامنے آنے سے مشکل ہو سکتی ہے۔ اسکارپیو برج عقرب، آج اپنی سماجی مشکلات کو حل کرنے کے لیے آپ کی گفتگو کرنے اور دوسروں کو اپنے نظریات سے ہم آہنگ کرنے کی عمدہ صلاحیت عروج پر ہوگی اور آپ بہت سی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ شام میں اپنے پرانے ملتوی شدہ معاملات کو مکمل کرنے کی کوششیں کامیاب بنا سکتے ہیں۔ کسی مالی پریشانی کے بارے میں اپنے شکوک و شبہات اور فکر مندی کو خاطر میں نہ لائیں اور گھبراہٹ کا شکار نہ ہوں۔ آج صبح اپنے دوست یا کسی قریبی فرد کی جانب سے رقم موصول ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنا گھریلو ماحول بہتر بنانے میں مدد مل سکے گی۔ آپ کو اپنے دوستوں کی جانب سے کسی روحانی تقریب میں شمولیت کی دعوت موصول ہو سکتی ہے۔ سیجیٹیریس برج قوس، آج مختلف قسم کے معاملات میں آپ کی حقیقت پسندی کو نہ صرف سراہا جائے گا بلکہ آپ کی ذاتی کشش دوسروں کو آپ کا گرویدہ بنانے میں کارگر ثابت ہو سکے گی۔ اس سے معاشرے میں آپ کا مقام بھی بڑھ سکے گا۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آج شام گھر والوں کے ساتھ گزاریں، جس کی وجہ سے آپ کے تعلقات اپنی شریک زندگی کے ساتھ مزید بہتر ہو سکیں گے۔ آج اپنی نئی سرگرمیوں میں کامیابی حاصل کرنے کی کوشش کر سکیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی ذمہ داریوں میں بھی اضافہ ہو سکے گا۔ اپنی قدرتی صلاحیتوں کے اظہار کا بہترین موقع میسر آ سکے گا اور آپ اپنے مستقبل کو روشن بنانے کی سرگرمیوں کو حالات کے مطابق مزید تیز کر سکیں گے۔ کیپریکارن برج جدی، آج اپنے ذاتی مسائل میں الجھنے کی بجائے اپنے آپ کو مکمل طور پر پرسکون کرنے کی کوشش کریں، ورنہ بہت سی منفی سوچوں کی وجہ سے آپ کے معاملات میں افراتفری کے آثار جنم لے سکیں گے۔ اسی لیے اپنے آپ کو پر اعتماد بنا کر اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کی کوشش کریں تاکہ اپنے معاملات کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہو سکیں۔ اس کے علاوہ آج اپنی محبت سے متعلقہ مسائل کو کسی طور پر نظر انداز نہ کریں اور نہ ہی اپنے دیگر امور کو اپنے فرائض کے ساتھ منسلک کریں، ورنہ بہت سی پیچیدگیاں سامنے آ سکیں گی۔ کوشش کر کے آج اپنے سیر و تفریح کے شوق کو پس پشت ڈال کر اپنی ذمہ داریوں اور فرائض کی بجا آوری کو پیش نظر رکھیں۔ ایکویریس برج دل،
آج آپ کو اپنی بہت سی تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے اپنی عملی کوششوں میں جنم لینے والے تعطل کو دور کر کے منزل کا حصول ممکن بنانے کی کوشش کر کے کامیابی ممکن بنائیں۔ اس سارے معاملے میں بزرگوں سے مشاورت کرنا بہت زبردست رہے گا، جبکہ آپ کی مثبت سوچ اور لگن بھی اہم کردار ادا کر سکے گی۔ دوپہر کے بعد اپنے جذباتی تعلقات کے حوالے سے محتاط روی کا مظاہرہ کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ آج آپ کو سماجی میدان میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے اپنی مشکلات پر نہ صرف قابو پانا پڑے گا، بلکہ اپنی خواہشات کو بھی حالات کی نزاکت کے پیش نظر ایک حد میں رکھنے کی کوشش کرنا ہوگی تاکہ سکون و اطمینان حاصل ہو سکے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو اپنے ذاتی مسائل کے حل اور گھرداری کے معاملات میں کامیابی کے لیے دوسروں کے تعاون کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن بہت سے دیگر امور میں مصروفیت کے باوجود اپنی ذات کے لیے وقت نکالنا پڑے گا۔ کوشش کر کے آپ کو تحمل اور سکون سے ہی درپیش معاملات کو نمٹانا ہوگا، جس کے نتیجے میں ہی آپ مطمئن ہو سکیں گے۔ آپ کو اپنے گھر میں اہم تبدیلیاں لانے کا موقع بھی میسر آ سکے گا، جو آپ کے پیار بھرے جذبات پر مثبت اثرات مرتب کر سکے گا۔ شام میں کچھ زائد اخراجات کے لیے دل مچلے گا، جس سے آپ جذباتی بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کو رقم کے استعمال میں محتاط رہ کر آنے والی ممکنہ مشکلات سے بچنے کی کوشش لازمی کرنا چاہیے۔